अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी सीजन 2 एपिसोड नंबर 38 की शुरुआत में हम देखते हैं समंदर के किनारे ताजिर गुलाम पर कोड़े बरसाता ही चला जाता है, एक के बाद दूसरे और दूसरे के बाद तीसरे पे, और इस तरह ये चलता ही रहता है। अपने साथियों पर जुल्म होता हुआ देखकर सलाहुद्दीन अयूबी के पास जाने वाला गुलाम बोल पड़ता है, रुक जाओ, वो बेकसूर है, मैं महल गया था। ये सुनते साथ ही ताजिर के सिपाही उसे गिरा देते हैं और ताजिर उस पर पाँव रखते हुए कहता है, तो महल तुम गए थे, अपने मालिक की शिकायत की? हाँ, तुम्हें क्या उम्मीद थी यहाँ आकर तुमको और तुम्हारे यहाँ के सब तमाम लोगों को कोई आजाद करेगा? हाँ, तो जवाब में गुलाम कहता है, नहीं, मैंने सिर्फ वही मांगा जो हमारा हक है। ताजिर उसे मारता हुआ कहता है, तुम्हारा हक ये है। ये कहते साथ ही वो उस पर कोड़े बरसाता ही चला जाता है। कुछ में अमालेक आगे बढ़ते हुए बैलियन के पास आता है और उससे कहता है, हिम्मत एक नेक एहसास है, लेकिन हिम्मत और हमाकत के दरमियान एक पतली लकीर है और तुम उस लकीर की गलत तरफ चले गए हो बैलियन। अमालेक सिपाहियों से कहता है, सिपाहियों, इसे हदूद में रहना चाहिए था, जिंदान में ले जाओ इसे। ये सुनकर सिपाही उसे लेकर जैसे ही आगे बढ़ते हैं, सबीला वहाँ आती है और कहती है, ये क्या हो रहा है? तो अमालेक कहता है, लॉर्ड बैलियन सीख रहा है कि बादशाह के सामने किस तरह से बात करनी है मेरी बेटी। सबीला कहती है, जहाँ पना, जो कुछ भी हुआ इसे माफ कर दें, इसका गुस्सा अपनी सरजमीन से इसकी वफादारी की वजह से है, मेहरबानी करे जहाँ पना। ये सुनकर अमालेक बैलियन से कहता है, तुम्हारे भाई और अपनी बेटी की खातिर मैं तुम पर आखिरी एहसान करूंगा बैलियन, तुम इस एहसान की कदर करोगे और जहाँ से आए हो वहाँ वापस लौट जाओगे यूरोप, और वो भी फौरन, वरना ना मेरी बेटी और ना ही तुम्हारे भाई की याद तुम्हें बचा सकेगी, और इस बार तुम जिस जगह जाओगे वो जिंदान नहीं होगा। दूसरी जानिब ताजिर गुलाम को मार मार कर उसकी पीठ लाल कर देता है, फिर बाकियों से कहता है, और गौर से देखो और इससे इबरत हासिल करो, तुम लोग सिर्फ काम करने के लिए हो, हमारी यानी कि मिस्र के लोगों की खिदमत के लिए। ये बात अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लो, शिकायत करना हमसे गद्दारी है। तुम्हारे वजूद के मालिक कौन है? इस लम्हे वजीर सलाहुद्दीन अपने साथियों के साथ वहाँ पहुँचते हैं, जिन्हें देखकर ताजिर कहता है, वजीर हजरत खुश आमदीद, आपने पाँव मट्टी से गंदे किए और यहाँ आ गए, क्या वजह है? वजीर सलाहुद्दीन कहते हैं, इन लोगों ने किससे गद्दारी की है ये बताओ। जवाबन ताजिर कहता है, मैं सिर्फ मिस्र के अमीर लोगों के इमलाक का मुहाफिज हूँ, मेरा काम है कि ये यकीनी बनाऊं कि ये लोग सही से काम करते हैं। वजीर सलाहुद्दीन गुस्से से कहते हैं, तुमने अपने मुंह से कहा वो इंसान है, मेरे इस शहर में मेरे वजारत के मातहत ये बेदफा और बेबस हैं। क्या तुम्हें इन लोगों पर तशद्दुद करते हुए जरा शर्म नहीं आती, जो तुम्हारे लिए काम करते हैं? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? ताजिर मुस्कुराते हुए कहता है, वजीर हजरत, यकीनन आप नहीं जानते कि मिस्र में हालात कैसे चलते हैं, और ना ही काहिरा के पोशीदा मालिक कौन है ये जानते हैं। वजीर सलाहुद्दीन कहते हैं, बेशक हम नहीं जानते, लेकिन जालिम का हक क्या है ये हम अच्छी तरह जानते हैं। ये कहते साथ ही वो ताजिर का गला काट डालते हैं। उसका सिपाही कहता है, ये जगह खलीफा हजरत की है, हम यहाँ उनके हुक्म से हैं। काजी फाजिल कहते हैं, जमीन खलीफा की है, जो लोग इस जमीन का इंतजाम करते हैं वो चीनी ताजिर और सिपाही हैं। ये वो लोग हैं जो शहवार की फौज से फरार हुए हैं, यानी कि सब कुछ इस मैदान की तरह किराए पर है। ये सुनकर सलाहुद्दीन अयूबी बोजोग से कहते हैं, इन सबको जिंदान में डाल दो। ये सुनते साथ ही बोजोग और सिपाही उन्हें दबोच लेते हैं। सलाहुद्दीन अयूबी आगे बढ़ते हैं और गुलाम को खड़ा करते हैं। गुलाम उनसे कहते हैं, मुझे मालूम था कि आप जरूर आएंगे, अल्लाह आपका बोझ हल्का करे और आपको दोनों जहानों में खुशियां अता फरमाए। सलाहुद्दीन अयूबी कहते हैं, इब्राहिम, इसके जख्म देखो। ये सुनते साथ ही इब्राहिम उसे वहाँ से ले जाता है और वजीर सलाहुद्दीन अयूबी गाजी फाजिल से कहते हैं, तफसील से मालूम करो कि ये खलीफा किसके साथ काम करता है। आइए देखते हैं कि ये अहम लोग कौन हैं। कुछ में लॉर्ड गाय चातली उनके साथ आगे बढ़ते हुए कहता है, एबलिन, मसला हल हो गया है, लेकिन कैरिक बहुत अहम है, हम काउंट्स को अपनी तरफ करेंगे, अमालेक को हर तरफ से घेरेंगे। चातली, उन काउंट्स को लेकर यहाँ आ जाओ, मैं नहीं जानता कि कोई सा भी मामूली मसला पैदा हो। शाम में सुल्तान यारूकी से कहते हैं, क्या तुम जानते हो कि तुम क्या कह रहे हो? तुम्हारा क्या मतलब है कि मैं तुम सलाहुद्दीन की वजारत को कबूल नहीं करता? इसकी क्या वजह है? तो यारूकी कहता है, अमीर सलाहुद्दीन दोस्त और दुश्मन दोनों पर बहुत रहम करता है, हुक्मरानी के लिए मजबूत इरादे की जरूरत होती है और उसके पास इसकी कमी है। हम किसी ऐसी शख्स की बैत नहीं करते जिसमें कमी हो। ये कहते साथी यारूकी उस लम्हे को याद करता है जब सलाहुद्दीन अयूबी ने उससे कहा था, हमें जब इत्तेहाद की जरूरत है, जब हमें इस सरजमीन पर तुम्हारी मदद की जरूरत है जिससे हम पूरी तरह वाकिफ नहीं है, तो पलों को क्यों जला रहे हो यारूकी? तो यारूकी ने जवाबन कहा था, मैं तुम्हारी तरह मदरसे में नहीं पला बड़ा, मैं तुम्हारी तरह लंबे और मुख्तलिफ अल्फाज नहीं बोलता, लेकिन जो रास्ता जानता हूँ उस पर चलता हूँ और अपनी ताकत भी अपनी वहाँ से लेता हूँ। तुमने शुरू से ही अपने मंसूबे पर अमल किया है, ये सोचते हुए मैं मुनाफिक बनकर यहाँ नहीं रुक सकता। इस ख्याल के बाद यारूकी कहता है, मेरा ख्याल है कि अयूबियों को जो वसी मुराद दी गई है उसकी कोई खास वजह नहीं है मेरे सुल्तान। जवाब में सुल्तान कहते हैं, तुम्हारे खदशात की बज़ाहिर कोई वजह नजर नहीं आ रही, मुझे सलाहुद्दीन पर पूरा भरोसा है, लेकिन मैं तुम्हारी खिदमत से बेवाकिफ हूँ। ये कहकर सुल्तान उठते
ہیں اور کہتے ہیں کہ تم اس وجہ سے میں چاہتا ہوں کہ تم حریم قلعے پر حکومت کرو. ہم جانتے ہیں کہ انہوں نے چاتلیون کو آزاد کر دیا ہے. ظاہر امارلے کسی اپنے گندے منصوبے کے لیے ضرور استعمال کرے گا. ایسے وقت میں تم اور تمہارے سپاہی حریم قلعے کے لیے بہترین ہوگے. مگر یاروکی کہتا ہے سلطان مجھے معاف کر دیں لیکن میں یہ پیشکش قبول نہیں کر سکتا. مجھے نہیں لگتا کہ میں حریم قلعے کے لیے موزوں شخص ہوں بلکہ اس کے لیے آپ کو ایک اور ایوبی امیر مل جائے گا جسے آپ اس قلعے کی ذمہ داری سونپ سکتے ہیں. یہ کہتے ساتھ یاروکی جانے لگتا ہے تو سلطان غصے سے کہتے ہیں یاروکی بھولنا مت میرا بیٹا ملک صالح اسماعیل اب بھی تمہارے پاس امانت ہے. یہ سنتے ساتھ یاروکی وہاں سے چلا جاتا ہے. قاہرہ میں آگے بڑھتے ہوئے قاضی فاضل صلاح الدین ایوبی سے کہتے ہیں صرف وہ غریب غلام ہی نہیں بلکہ مصر کے تمام لوگ غمگین ہیں. قاہرہ ایک بڑی کشمکش میں ہے. اسے ٹھیک ہونے میں کافی وقت لگے گا. صلاح الدین ایوبی کہتے ہیں شہوار کو اپنی جیب کے علاوہ کچھ نظر نہیں آیا. جب میں تخت پر بیٹھا تو میں نے صرف یہ دیکھا کہ غریب غریب تر ہوتا چلا گیا اور امیر امیر تر ہوتا چلا گیا. قاضی فاضل کہتے ہیں ایک طرف شہوار اور دوسری طرف خلیفہ. مصر کو شہد کے چھتے کے طور پر دیکھا گیا مگر اب وہ چھتا سوکھ گیا ہے. تو صلاح الدین ایوبی کہتے ہیں ہم اس سوکھے چھتے کو ٹھیک کریں گے. خلیفہ کے پاس جاؤ اور اسے کہو کہ میں فوراً اس سے بات کرنا چاہتا ہوں. قاضی فاضل پوچھتے ہیں لیکن آپ کے ذہن میں کیا ہے؟ صلاح الدین ایوبی کہتے ہیں میں پتہ لگاؤں گا کہ اس نے غلاموں کے ساتھ ہونے والے اس ظلم کو کیسے نظر انداز کیا ہے. قاضی فاضل کہتے ہیں مجھے نہیں لگتا کہ وہ پرواہ کرے گا. وزیر صلاح الدین کہتے ہیں وہ ضرور کرے گا. دوسری جانب خلیفہ بھی دکھا دیا جاتا ہے. جوہر اس سے کہتا ہے صلاح الدین فریضے کے لیے تیار ثابت ہوا خلیفہ حضرت. اس نے حجاز کو بدل دیا ہے. وہ یہاں اہل سنت کو آباد کرنا چاہتا ہے. انہوں نے فاطمی ریاست کے لیے برسوں سے کام کرنے والوں کو برطرف کر دیا ہے اور ان کی جگہ نئے مقرر کر دیے ہیں. اس نے فوج کی ذمہ داری سنبھالی اور اپنے وفادار آدمی کمانڈر لگا دیے. وہ فاطمی کمانڈروں کو پھانسی دینا چاہتے ہیں. وہ کھلے عام آپ کو اب نظر انداز کر رہا ہے. اس نے آپ کی ملکیت میں گھس کر آپ کے غلاموں کے محافظ کو مار دیا. خلیفہ کہتا ہے اس نے اچھی طرح منصوبہ بنایا کہ کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے. سلطان نور الدین مجھے پیٹ میں خنجر کی طرح چپتا ہے. اس نے وزیر کی تقرری میں مداخلت کی تو مجھے مجبوراً اسے منظور کرنا پڑا. جوہر کہتا ہے در حقیقت امیر یاروکی کی مصر سے نکلنے سے ہماری طاقت کم ہو گئی ہے. خلیفہ کہتا ہے ہم صلاح الدین کی جوانی اور ناتجربہ کاری کی وجہ سے فائدہ اٹھائیں گے یہ سوچا تھا لیکن جو کچھ اس نے کیا وہ سب سے بدتر ہے. اس لمحے سپاہی آ کر کہتا ہے قاضی فاضل آپ کے حضور ملنا چاہتے ہیں. یہ سن کر جوہر چھپنے لگتا ہے تو خلیفہ کہتا ہے رکو ڈرو مت اب تم میری حفاظت میں ہو. اجازت ملتے ساتھ ہی قاضی فاضل وہاں داخل ہوتے ہیں اور جوہر کو وہاں دیکھ کر انہیں بہت غصہ آتا ہے. ادھر آگے بڑھتے ہوئے مارکوس بیلین سے کہتا ہے کیا آپ بادشاہ امارلے کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے یورپ واپس جائیں گے؟ تو بیلین کہتا ہے ہم یورپ نہیں بلکہ ایبلین جائیں گے. مارکوس خوش ہوتے ہوئے کہتا ہے یہ ہے ایبلین کی کوند کلیسا کا بیٹا. بیلین کہتا ہے دوست دشمن سب کا پتہ چل جائے گا. جو میرا ہے اسے پانے کے لیے میں اپنے خون کے آخری قطرے تک لڑوں گا. دوسری جانب جوہر کی جانب دیکھتے ہوئے قاضی فاضل کہتے ہیں خلیفہ سب جانتے ہیں کہ اس شخص نے مصر کو کس طرح سے نقصان پہنچایا ہے. اسے انصاف کے حوالے کرنا ضروری ہے. خلیفہ کہتا ہے جیسا میں نے تمہیں شہوار کے حوالے نہیں کیا تھا ویسے ہی جوہر کو میں تمہارے حوالے نہیں کروں گا. یہ میری حفاظت میں ہے. جواب میں قاضی فاضل کہتے ہیں خلیفہ حضرت میں بے قصور تھا لیکن اس شخص کے کیے گئے جرام کو شمار کرنے میں لمبی زندگی لگے گی. تو خلیفہ کہتا ہے تم بھی نئے وزیر کے جرم کے حصے دار ہو قاضی فاضل. میں نے سنا ہے جو تم نے میری جائیداد میں کیا. قاضی فاضل کچھ کہنے لگتے ہیں تو خلیفہ چلاتے ہوئے کہتے ہیں اپنے عذر اپنے پاس رکھو. پھر کھڑے ہو کر کہتا ہے میں جانتا ہوں کہ کیا اور کیوں کیا جا رہا ہے. اچھی طرح جانتا ہوں. میں زنگیوں سے نہیں پوچھوں گا کہ میں اپنی سرزمین کی حفاظت کیسے کروں گا. قاضی فاضل کہتے ہیں وزیر صلاح الدین آپ سے فارغ وقت میں ملنا چاہتے ہیں. میں آپ کو مطلع کرنے یہاں آیا ہوں. خلیفہ کہتے ہیں ملتے ہیں. اب آمنے سامنے بات کرنے کا وقت آ گیا ہے. ادھر خلیل صلاح الدین ایوبی کے پاس جا کر انہیں خط دیتا ہے جو کہ سلطان کی طرف سے آیا ہوتا ہے. خط میں لکھا گیا ہوتا ہے مصر کے بعد ہماری تلوار کا نیا نشانہ کیرک قلعہ ہے. اس لیے قلعے کو سنبھالنے والی میلا خاتون کا ہمارے پاس ہونا یہ انتہائی اہم ہے. میں نے فیصلہ کیا ہے کہ اس کا مقدمہ شام کی عدالت میں چلایا جائے گا. خط ملنے کے بعد صلاح الدین ایوبی بہت پریشان ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں میرے سلطان کیا مجھے وزیر بنانے والے دستاویزات واپس کر دینی چاہیے یا وہ کروں جو اس خط پہ لکھا ہے. اس لمحے قاضی فاضل وہاں آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں خلیفہ ملنے کے لیے تیار ہیں. پھر صلاح الدین ایوبی کو پریشان دیکھ کر پوچھتے ہیں کہ کیا کوئی مسئلہ ہے. جواب میں صلاح الدین ایوبی خط انہیں دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں سلطان نے میلا کا مطالبہ کیا ہے. قاضی فاضل کہتے ہیں وزیر حضرت آپ کا امتحان اب شروع ہوتا ہے. ادھر زندان سے نکلنے کے بعد میلا آگے بڑھ رہی ہوتی ہے جبکہ قاضی فاضل کے الفاظ گونج رہے ہوتے ہیں آپ امیر ہیں یا وزیر. امیر حکم کی غیر مشروط تعمیل کرتے ہیں لیکن وزیر خود فیصلہ کرتے ہیں. اب آپ کے سامنے دو راستے ہیں. آپ یا تو انصاف کرو گے ایک غیر مسلم عورت کے خلاف بھی جس نے آپ کو مارنے کی کوشش کی, یا سلطان کے حکم کی تعمیل کرے اور اس شخص کو قید کر دے جسے آپ نے کہا کہ وہ آزاد ہو جائے گا. یہ ایک سخت امتحان ہے لیکن اب سے
راستہ اور فیصلہ آپ کا ہے۔ سخت حفاظتی اقدامات میں میلا آگے بڑھتی ہے۔ بہت سے لوگ جمع ہوتے ہیں جنہیں دیکھتے ہوئے میلا کہتی ہے مجھے کوئی سزا نہیں ملی، نہیں مجھے چھوڑ دو۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ بھاگنے لگتی ہے تو سپاہی اسے پکڑ لیتے ہیں اور سپاہیوں کا سربراہ کہتا ہے خاموش رہو، یہ اصول ہے، سب سے پہلے تمہیں ان لوگوں کا سامنا کرنا پڑے گا جنہیں تم نے پریشان کیا ہے، پھر تم اس طرح سے جاؤ گی۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ اسے لے کر آگے بڑھتے ہیں۔ میلا کہتی ہے نہیں نہیں میں اس طرح ذلیل نہیں ہوں گی۔ سربراہ لوگوں سے کہتا ہے دین ریاست امیر مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرنے والی اور اپنی شناخت چھپا کر جاسوس کے طور پر کام کرنے والی یہ عورت پہلے مسلمانوں کے سامنے پیش ہوگی اور پھر اس کے جرم کا اعلان کیا جائے گا، اسے اسلامی سرزمین سے نکال دیا جائے گا۔ یہ سنتے ساتھ ہی لوگ میلا پر پتھر برسا دیتے ہیں۔ شمسا، کاراتیگن اور جمشید بھی یہ منظر دیکھ رہے ہوتے ہیں اور جمشید غمگین ہوتے ہوئے کہتا ہے مجھے معاف کر دے کاؤنس۔ کاراتیگن کہتا ہے آہ ریا آہ، وہ خود تو چلی جائے گی لیکن اس کی خوشبو نہیں جائے گی، کتنی افسوس کی بات ہے، اتنی خوبصورت عورت اب سب برباد ہو گیا۔ میلا غمگین ہوتے ہوئے اس لمحے کو یاد کرتی ہے جب بچپن میں صلیبی سپاہی اس کی خالہ کو بھی اسی طرح سے قید کرتے ہوئے لے کر جا رہے تھے اور لوگ اس کی خالہ کو بھی مار رہے تھے۔ اس خیال کے بعد سپاہی اس کی حفاظت کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں۔ کائرہ میں سپاہی میلا کو لوگوں کے بیچ سے لے کر آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں، لوگ اسے بلا برا کہتے ہوئے پتھر مار رہے ہوتے ہیں۔ اس لمحے وزیر صلاح الدین ایوبی وہاں پہنچتے ہیں اور لوگوں کو روک دیتے ہیں۔ شام میں عمر ملا سلطان سے کہتے ہیں لگتا ہے کہ یاروکی کی لالچ اس کے ہوش و حواس پر چھائی ہوئی ہے، تو اسی وجہ سے وہ نہیں جانتا کہ اس کی لاپرواہی پر مبنی حرکتوں نے اتحاد کو توڑا ہے۔ سلطان کہتے ہیں صلاح الدین کے خلاف اس کی نفرت اور غصے کی کوئی وضاحت نہیں ہے، میں نے اسے اپنے ہاتھوں سے بڑا کیا ہے، ہر حالت میں صلاح الدین پر میں پورا بھروسہ رکھتا ہوں۔ میودود کہتا ہے سلطان معظم ایسا ہی ہے، لیکن اب جو اعتماد صلاح الدین کے لیے دکھاتے ہیں یاروکی بھی چاہتا ہے، صلاح الدین کے لیے دکھائی جانے والی محبت کے لیے یاروکی کے لیے بہت بھاری ہے۔ سلطان کہتے ہیں مجھے کسی مناسب وقت میں ان دونوں سے بات کر یہ مسئلہ حل کرنا ہوگا، پہلے صلاح الدین ذرا پکڑی گئی میلا کو میری طرف بھیج دے۔ قاہرہ میں وزیر صلاح الدین کہتے ہیں میلا کو مصر سے جلا وطن کیا جائے گا، لیکن اس طرح لوگوں کے سامنے نمائش نہیں کی جائے گی، مجھے مصر کے وزیر کے طور پر یہ قبول نہیں ہے، یہ عورت مصر سے باحفاظت باہر جائے گی، آپ لوگوں کو منتشر کر دیں۔ یہ سنتے ساتھ ہی سپاہی آگے بڑھتے ہیں اور سب کو وہاں سے بھیج دیتے ہیں۔ پھر صلاح الدین ایوبی عرفہ اور بزوگ سے کہتے ہیں جب تک میلا مصر کے سرزمینوں سے نکل نہیں جاتی تم لوگ اس کی رہنمائی کرو گے۔ دور کھڑی شمسا غصے سے کہتی ہے تمہیں تو اسے محل تک چھوڑ کر آنا چاہیے۔ میلا صلاح الدین ایوبی سے پوچھتی ہے تم میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہے ہو؟ تو وزیر صلاح الدین پوچھتے ہیں کیا کر رہا ہوں؟ میلا پوچھتی ہے مجھے کیوں بچا رہے ہو؟ جواب میں وزیر صلاح الدین کہتے ہیں میں خصوصی طور پر تمہاری حفاظت نہیں کر رہا، کسی بھی خاتون کے ساتھ ایسا سلوک نہیں ہونا چاہیے۔ میلا کہتی ہے کاش کوئی ایسا ہوتا جس نے میری خالہ کے لیے بھی ایسا کہا ہوتا۔ وزیر صلاح الدین پوچھتے ہیں میں سمجھا نہیں۔ تو میلا کہتی ہے میں جس آدمی کو یہاں مارنے آئی تھی وہ مجھے میری زندگی لوٹا رہا ہے، خداوند کے پراسرار منصوبے۔ اسی کے ساتھ عرفہ اور بزوگ اس کے ساتھ آگے چلتے ہیں۔ کاراتیگن پیچھے سے رہیا رہیا کرتا رہ جاتا ہے۔ پھر وزیر صلاح الدین ایوبی جیسے ہی شمسا کی جانب بڑھنے لگتے ہیں تو شمسا چلی جاتی ہے۔ ایبلین میں لوہار تلواریں بنا رہا ہوتا ہے اور مارکوس چوغا پہنے بیلین کے ساتھ وہاں پہنچ جاتا ہے اور لوہار سے کہتا ہے کام میں آسانی ہو لیون۔ تو لیون کہتا ہے بوڑھے بہت دنوں سے آس پاس نظر نہیں آ رہے، وہ کہتے ہیں کہ تم بیلین نام میں بزل کی پیروی کر رہے ہو۔ یہ سنتے ساتھ ہی بیلین آگے بڑھ کر اپنا چہرہ عیاں کرتا ہے اور کہتا ہے سچ کہہ رہے ہو۔ یہ کہتے ساتھ ہی بیلین تلوار پر ضرب لگاتا ہے اور مزید کہتا ہے تم نے برسوں تک میرے خاندان کے لیے بہترین تلوار بنائی ہے لیون۔ لیون کہتا ہے کہ یہ سچ ہے، تمہارے بابا اور بھائی دونوں بہادر قوم تھے جو بہترین تلواروں کے مستحق تھے۔ بیلین کہتا ہے اور میں بزدل کون توں ہاں؟ کیا تم نے تھوڑی دیر پہلے مارکوس کو نہیں کہا؟ لیون کہتا ہے بزدل بیلین تم ایبلین کی مشکل ترین اوقات میں غائب ہو گئے تھے، اب تم بے چارگی کی حالت میں بادشاہ امارلے کی طرف دیکھ رہے ہو۔ بیلین کہتا ہے تم اس طرح سوچنے میں حق بجانب ہو، لیکن اب میں یہاں ہوں اور مجھے ایبلین کے لیے ایبلین کے لوگوں کی ضرورت ہے۔ میں شہر کے باہر پرانے سرائے میں تمہارا انتظار کروں گا، فوجی، تاجر، بے روزگار، ہر ایک کو وہاں لے کر آؤ جو ایبلین میں میرے لیے بات کر سکے، ویسے تمہاری تلواریں اب بھی سب سے بہترین ہیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی بیلین مارکوس کے ساتھ چلا جاتا ہے۔ ادھر ایک مقام پر کھڑا چاتلیون میلا کا انتظار کر رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے ایک خوبصورت عورت کے انتظار کا احساس میں نے برسوں سے یہ تجربہ نہیں کیا ہے، یہ احساس مجھے بھوک احساس دلا رہا ہے، مجھے ایک سیب دو۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ سیب کھانا لگتا ہے۔ اس لمحے عرفہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ میلا کو لہ کر وہاں پر پہنچتا ہے تو چاتلیون بازو پھیلاتے ہوئے کہتا ہے خوبصورت کونس، ہماری نظریں راستے میں ہی رہ گئیں، مجھے امید ہے کہ ان وحشیوں نے تمہارے ساتھ بدسلوکی کرنے کی ہمت نہیں کی ہوگی۔ عرفہ کہتا ہے یہ بربریت تو تمہارے کاموں میں سے ایک ہے۔ چاتلیون اسے کہتا ہے میں نے تمہیں پہچان لیا ہے، رابرٹ میرے بہترین سپاہیوں میں سے ایک تھا۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ اس لمحے کو یاد کرتا ہے جب میدان جنگ میں عرفہ نے رابرٹ کو موت کے گھاٹ اتارا تھا۔ اس خیال کے بعد چاتلیون کہتا ہے اگر تم میں ابھی ہمت ہے تو آؤ مجھ سے لڑو۔ عرفہ اترنے لگتا ہے تو میلا کہتی ہے چاتلیون میں اب جلدی جلد کیرک جانا چاہتی ہوں۔ یہ سن کر چاتلیون عرفہ
उर्फा से कहता है, तुम आज खुशकिस्मत हो, लेकिन अगली पल ना तो तुम्हारी और ना ही सलाहुद्दीन अयूबी की खुशकिस्मती होगी। उर्फा कहता है, अपनी गंदी जुबान से मेरे वजीर का नाम ना लो। ये कहते साथ ही उर्फा लोग पलट जाते हैं और चातली उन मेला के साथ आगे बढ़ते हुए कहता है, मैं शर्मिंदा हूँ कि आपको मैं दिया गया वादा पूरा नहीं कर सका, लेकिन मैं अपनी सुरमाई एजाज की कसम खाता हूँ कि मैं एक दिन सलाहुद्दीन को तुम्हारे पास लाऊंगा। मेला कहती है, मैं अब थकी हुई हूँ और किले जाकर आराम करना चाहती हूँ। शाम में सफियानी सुल्तान के पास आकर कहते हैं, मेरे सुल्तान, सलाहुद्दीन ने ये खत काहिरा से भेजा है। खत पढ़कर सुल्तान को बहुत गुस्सा आता है और वो खड़े होकर कहते हैं, सलाहुद्दीन मिस्र के काजियों का फैसला सुनकर मेला को जिलावतनी का सजा दे चुका है। मेवदूद कहता है, यानी काउंट्स मेला हमारे हाथ में नहीं है। सुल्तान कहते हैं, जबकि कैरिक किले की फतह के लिए वो औरत इतनी जरूरत थी, सलाहुद्दीन ये चीज कैसे कर सकता है? मेवदूद कहता है, उसने अदालत के फैसले पर रजामंदी दिखाई है। सुल्तान कहते हैं, वो एतराज करके जिलावतनी की जगह यहाँ शाम को मुकर्रर कर सकता था। वज़ीर-ए-मात कहते हैं, वो कानून की पाबंदी करके उसे मेरी तरफ खींचना चाहता था मेरे सुल्तान। सुल्तान मेवदूद से कहते हैं, फौरन से पहले मिसल जाओ और इस मामले की तह का पता लगाओ। मेवदूद कहता है, मेरे सुल्तान, जाने को तो मैं चला जाऊं, लेकिन क्या ये सलाहुद्दीन की वजारत के लिए साय बुराने की मुतरादिफ नहीं होगा? इसफियानी भी कहते हैं, अगर सलाहुद्दीन के तख्त पर फाइज होने के बाद फौरन मलिक मेवदूद मिस्र चले जाते हैं तो इससे वहाँ बदअमनी फैलाने वालों को हौसला अफजाई मिल जाएगी। मेरा सुल्तान ऐसे ना होने दें, वो अभी ना तजर्बेकार है। सुल्तान कहते हैं, मैंने उसे ये सोचकर वजीर बनने दिया कि उसने बतौर अमीर तजर्बा हाजिर किया है, लेकिन उसने ये क्या किया? मेवदूद, वज़ीर-ए-मात को अपने साथ ले जाओ, कैरिक के रास्ते में जाओ, तुम काउंट्स को पकड़ के यहाँ लाओगे इससे पहले कि वो सुलूबियों की सरजमीन में दाखिल हो जाए। ये सुनते साथ ही मेवदूद चला जाता है। काहिरा में सलाहुद्दीन अयूबी काजी फाजल से कहते हैं, मैंने अपने सुल्तान को खत भेजा है कि मैंने काउंट्स मेला को आजाद कर दिया है। काजी फाजल पूछते हैं, आपके ख्याल में इस पर सुल्तान का क्या रद्द-ए-अमल आएगा? तो वजीर सलाहुद्दीन कहते हैं, हमारे सुल्तान समझ जाएंगे। इसी लम्हे बोजोक आकर कहता है, मोहतरम वजीर साहब, हमें एबलेन के अपने जासूसों से खबर मिली है। बैलियन अमारलेक की तरफ से दिए गए चातली उनको तख्त पर दावा करने के लिए सिपाहियों को जमा कर रहा है। सलाहुद्दीन भी परेशान होते हुए कहते हैं, ऐसा अमल बैलियन के लिए तबाही का बाइस होगा। काजी फाजल कहते हैं, चातली उनका एबलेन का कौंथ बनना। वजीर सलाहुद्दीन कहते हैं, ये बिल्कुल ठीक नहीं है। लॉर्ड गए और चातलियन इक्तदार चाहते हैं, वो एबलियन को लेकर बैलियन को खत्म करना चाहते हैं। काजी फाजल पूछते हैं, वजीर हजरत आप क्या सोच रहे हैं? तो वजीर सलाहुद्दीन कहते हैं, जब तक हम कुछ फतह नहीं कर लेते, बैलियन के लिए एबलियन का तख्त हासिल करना बेहतर है। इसी लम्हे कारातेगिन सोने से भरा संदूक लेकर वहाँ आता है और उसे सलाहुद्दीन अयूबी के सामने रखकर खोल देता है। फिर खुश होते हुए कहता है, रेशमी कपड़ों पे मलबूस गीदड़ जिनके मुहावजे को तुमने शिकस्त दी थी, ये उन्होंने बेचा है। काजी फाजल कहते हैं, यानी कि वो आखिर में अपने महसूल अदा करने के लिए राजी हो गए हैं। वजीर सलाहुद्दीन कहते हैं, जो अपने कंधों पर सर रखना चाहते हैं, रियासत और अवाम के हकूक पर नजर नहीं डालेंगे। कारातेगन कहता है, अगर कोई और हक वसूल करना है तो बताएं, मुझे ये काम बहुत पसंद है। तहसीलदारी सरदारी की काम से ज्यादा लुत्फ अंदोज है, कभी देना होता ही नहीं है, हमेशा लेना होता है। सलाहुद्दीन अयूबी कहते हैं, तो फिर तैयार हो जाओ कारातेगन, मैं किसी और को जानता हूँ जो तहसीलदार का मोहताज है, हम दूसरा हिसाब किताब चुकता करते हैं। काजी फाजल, उधर हम देखते हैं कि मिस्र के अमीर ताजिर जबरदस्त खाना खा रहे होते हैं और एक कहता है, मिस्र के हकीकी मालिक इस दस्तरखान पर हैं। दुर्गाम शहवार और मिस्र के तमाम वजीर इस हकीकत को जानते हैं और इसी के मुताबिक हुकूमत करते हैं, लेकिन नए वजीर सलाहुद्दीन बदकिस्मती से इससे बेखबर नजर आते हैं। दूसरा कहता है, उसने जो महसूल लगाए हैं उसका क्या होगा, ये नाकाबिले कबूल हैं। पहले वाला कहता है, वो समझता है कि वो अमीरों से पैसे नहीं ले सकता, वो अपनी आमदन में इजाफे के पीछे है। दूसरा कहता है, वो आवाम की खिदमत की आड़ में हमारी दौलत भी ले सकता है, लेकिन यकीनन वजीर सलाहुद्दीन जान लेगा कि मिस्र में चीजें मुख्तलिफ तरीके से काम करती हैं। इसलिए सलाहुद्दीन अयूबी अपने साथियों के साथ वहाँ पहुँचते हैं और उनके पास बैठते हुए पूछते हैं, तुम मुझे क्या सिखाओगे? वो सब एक दूसरे को देखने लग जाते हैं। उधर चातलियन मेला को लेकर कैरिक किले की जाने बढ़ रहा होता है और मेला को खामोश देखकर कहता है, मैं आपकी खामोशी को आपकी थकावट से मनसूख करता हूँ मेरे काउंट्स, लेकिन परेशान ना हो, कैरिक करीब है। मेवदूद के सिपाही घात लगाए बैठे होते हैं। मेवदूद कहता है, वो शैतान चातलियन के साथ है। बैबोरा कहता है, क्या ये ज्यादा बेहतर नहीं है? हम अपने सुल्तान का सामना करेंगे तो एक हाथ में काउंट्स और दूसरे हाथ में चातलियन होगा। अगले ही लम्हे मेवदूद हमला कहकर आगे बढ़ता है। उसके सिपाही सुलूबियों पर तीर बरसा देते हैं। ये देखकर चातलियन बुलंद आवाज से कहता है, जंगी हालत में आओ, काउंट्स की हिफाजत करो। ये कहते साथ ही वो घोड़े से उतर जाता है और जंगी उन पर चढ़ दौड़ते हैं। वजीर माद और मेवदूद सुलूबी सिपाहियों की मौत की घाट उतार देते हैं। बैबोरा भी जबरदस्त अंदाज में तलवार चलाता है। और इसी के साथ इस एपिसोड का यहाँ पर इख्तिताम हो जाता है। नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए हमारे चैनल पर जरूर विजिट करें।